تصور میں سنہری جالیوں کو چوم لیتا اور محمد مصطفیٰ کی نعت پڑھنے کا سلا دیکھو میں گھر بیٹھے مدینے کی گلی میں جھوم لیتا ہوں اچھا جی گھر بیٹھے مدینے کی گلی میں جب جاتی جھوم لیتا کیا کہتا ہے کہ ہمیں تو مست کیا ہمیں تو مست کیا گالی Come on.